हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे। खुदा आसमानी खुदा, हम यीशु मसीह के नाम में तेरे हुजूर आते हैं। तो जो खुदा कादर, तो जो अब्दियत का बाप है यीशु, हम तेरी वर्शिप करते हैं, हम तेरी इबादत करते हैं। और खुदा आज जो भी तेरा बंदा कलाम सुनाए, हम सब बरकत पाएं। ऐ खुदा अपने बंदा के साथ रूह कुद्स यीशु मसीह के नाम में हम सब की मदद करें। खुदा आज हम सब बरकत पाएं तेरे कलाम के वसीला से, वर्शिप के वसीला से। खुदा हम सब रहम और फजल यीशु मसीह के नाम में, आमीन। जोरदार तारीफ देंगे। मैं आपका तारीफ कर देता हूँ। फर्स्ट टाइम नाम है लाहौर से हैं। जोरदार तारीफ के लिए जोरदार तारीफ करेंगे। अब आपको अपने चर्च में, अपने दिलों में, अपने घरों में वेलकम कहते हैं। जोरदार तारीफ। खुदा की बेस्ट पास्टर, बड़ी अच्छी ब्लेसिंग है इनके पास। पिछले दिनों कराची विजिट पे जो मैं प्रोग्राम करके आया, ये मेरे साथ रहे थे। बल्कि यही मुझे उन प्रोग्रामों में और 10 प्रोग्राम कराची में करे और 10 के 10 इन्होंने अरेंज किए थे। खुदा ने इनको वही करके दिया है। मेरे को अपने छोटे भाई की तरह, अपने बच्चों की तरफ देखते हैं। पास्टर कार में जोर लगाने के लिए ये शाहकोट में है, पर इनके जो वालिद हैं वो भी खिदमत में है, इनके वालिदैन भी खिदमत में। इनको भी बड़ी बरकत दी है। जोरदार तारीफ के लिए। आइए हम इनसे कलाम सुनेंगे। पास्टर इमरान से जोरदार तारीफ के लिए। प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में तमाम लोगों की सलामती हो। कलाम की तरफ बढ़ने से पहले मैं चाहता हूँ सिर्फ 2 मिनट के लिए सिर्फ 2 मिनट। हालेलुया, हालेलुया। सिर्फ 2 मिनट के लिए। हालेलुया। अपने आंखों को बंद करके हाथों को आसमान की तरफ उठाएं और वही ज़बूर सिखावांगा तेनू बखावांगा रात, मेरी अखियां तेनू वेखन सदा। सिर्फ चंद दो मिसरे हम खुदावंद की तारीफ में गाएंगे। तेरू में
हालेलुया। कदूस खुदावंद यहोवा पाक खुदा यीशु मसीह के नाम में ऐ खुदावंद तेरे बेहद शुक्रगुजार ऐ खुदावंद इस घड़ी के लिए ऐ खुदावंद जबकि तू हमसे बात करने को है ऐ खुदावंद हम मुंतजिर हैं कि तेरी आवाज को सुने, मुंतजिर हैं कि तू हमसे आज शख्सी तौर पर कलाम करे, फर्दन फर्दन जिंदगी से खुदावंद तेरा कलाम तेरे पाक रूह के वसीला से एक एक जिंदगी में सलाहियत करना है यीशु मसीह के नाम के वसीला से तेरी शुक्रगुजारी हो यीशु नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। सब बैठे। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने आज हमें ये मौका दिया और पास्टर शाहिद साहब खुदा के अजीम खादम है। हम खुदावंद जब हम इकट्ठे हुए हैं यहाँ तो ये हम मिलकर दिल से शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें अपनी कलीसिया में दावत दी और आप खुदा के लोगों के दरमियान हम आए। आज हम कुछ बातें बड़ी खास करेंगे अपने ईमान की तरक्की के लिए, क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है कि तुम अपने पाक तरीन ईमान में तरक्की करते जाओ। आज खुदा हमारे ईमान के लेवल को बढ़ाना चाहते हैं। यीशु मसीह के कलाम में लिखा वो कल आज बल्कि अब तक यकसा है। कल तूफान थमाता था, आज भी थमाता है कि नहीं? कल भी बीमारों को चंगा करता था, आज भी बीमारों को चंगा करता है। लेकिन उसके पास आने वाले को बाइबल कहती है इस बात पे यकीन रखना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने तालिबों को बदला देता है। यानी कि जब कोई खुदावंद के पास आए तो ईमान के साथ आए। किसके साथ? खुदावंद आपसे कुछ नहीं चाहता, आर्ग्यूमेंट कोई नहीं करता, वो सिर्फ ये चाहता है कि आप ईमान रखें। आपके जेब में पैसा है या नहीं है, आप ईमान रखें। हालात कैसे ही क्यों ना हो, आप ईमान रखें। आपके अपने आप को छोड़ गए हैं, कोई आपको मुंह नहीं लगाता, ईमान रखें। हर हालात में, हर सूरत हाल में आपने क्या रखना है? ईमान रखना है। कलाम कहता है खुदावंद के पास आने वाले को इस बात का यकीन रखना चाहिए कि खुदा मौजूद है और अपने तालिबों को बदला देता है। अगर आप यहाँ पे आए हैं तो ये ईमान लेकर आए हैं कि यहाँ पर कौन मौजूद है, ये मिरेकल्स कैसे होते हैं, ये हीलिंग्स कैसे होती हैं, कौन यहाँ पे है? यीशु मसीह। क्योंकि जहाँ यीशु है वहाँ मौजे होते हैं। खुदावंद का कलाम कहता है जो खुदा के पास आता है यकीन रख के आए, ईमान रख के आए, भरोसा रख के आए कि खुदा यहाँ पे मौजूद है। और जब आप ये ईमान रख के आएंगे और ये भी यकीन रखना है कि वो अपने तालिबों को बदला देता है, यानी जो उसके हुजूर फरियाद लेके आते हैं, जो उसके हुजूर गिड़गिड़ाते हैं, जो उसके हुजूर आके उस पर यकीन रखते हैं और उससे मानते हैं, वो उन्हें मुहैया करता है। आमीन। बाइबल मुकद्दस में दो लोगों के ईमान की खुदा ने तारीफ की है। पहला वो शख्स है जो रूमी सूबेदार है, उसके ईमान की यीशु ने तारीफ की। उससे यीशु मसीह के पास दौड़ा आया और आकर कहता है कि मेरा नौकर फारज का मारा पड़ा हुआ है और खुदावंद तू ही उसे शिफा दे सकता है। यीशु ने कहा मैं तेरे साथ चलता हूँ और जाकर उसे शिफा देता हूँ। उसने कहा खुदावंद मैं इस लायक नहीं हूँ कि तू मेरी छत के नीचे आए, लेकिन मेरा ईमान इस बात पे है कि अगर तू अपने मुंह से कह ही देगा तो मेरा नौकर शिफा पाएगा। उसने कहा तू अपने मुंह से कह ही देगा तो मेरा नौकर शिफा पाएगा। तुझे वहां आने की भी जरूरत नहीं है, तुझे वहां उसे हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है, तुझे उसे छूने की भी जरूरत नहीं है। तू यहां से ही कह देगा तो मेरा नौकर शिफा पा जाएगा। यीशु ने कहा ऐसा ईमान तो मैंने पूरे इस्राएल में नहीं देखा। इस्राएल में क्यों? इस्राएल उसके अपने लोग थे। उसने कहा मैंने ऐसा ईमान अपने अपनों में नहीं देखा जैसा मैंने गैरों में देखा। ऐसा ईमान मेरे अपनों का नहीं है जैसा गैरों का है। और उसने वहां उसके ईमान की तारीफ की। यीशु मसीह कह ही देता है तो हो जाता है। बाइबल कहती है वो अपने कलाम को नाज़िल करता है और क्या देता है? शिफा देता है। उसके कलाम में शिफा है। उसने सिर्फ लाज़र से कहा कब्र में से बाहर आ जा, तो वो कफन समेत बाहर आ गया। उसने सिर्फ कहा तो हो गया, जो कुछ उसने फरमाया हो गया, क्योंकि उसके कलाम में क्या है? जिंदगी है।
बाइबल मुकद्दस कहती है जिंदा करने वाली तो रूह है, जिस्म से कुछ फायदा नहीं। जिंदा करने वाली कौन है? अगर आपके बदन से रूह निकल जाए तो जिस्म क्या हो जाएगा? मुर्दा है। जोर से बोले तो रूह के बगैर इंसान जिंदा रह सकता है? रूह निकल जाए तो इंसान क्या है? मुर्दा है। आपके अंदर जो शख्सियत है, आपके अंदर जो पर्सनैलिटी है, वो आपकी रूह है। मेरी बात को समझ रहे हैं? आपके अंदर जो स्पिरिट है, आपकी जो आपकी पर्सनैलिटी है, वो आपकी रूह है। किसी बंदे ने जो दिन कोई रूह निकल जाए वो तो बात मुर्दा है, डेड है। मरे हुए बंदे को कहेगा वो आपकी पर्सनैलिटी है। मरे हुए की कोई पर्सनैलिटी नहीं है। रूह तुम्हारे अंदर तो तुम्हारी की है पर्सनैलिटी है। आपकी शख्सियत आपकी रूह से है, लेकिन आपकी रूह को जो जिंदा रखता है, आपकी रूह की जो प्यास और भूख को मिटाता है, वो खुदा का जिंदा कलाम है। हालेलुया। हालेलुया। जैसे बदन को रोटी की जरूरत है, उसी तरह से हमारी रूह को खुदा के कलाम की जरूरत है, रूह की ग़िज़ा की जरूरत है। और आज आप जो ईमान लेकर आए हैं, बड़ा ईमान और बड़े मौज से, जो बड़ा ईमान बड़े मौज से। अगर आप बड़े काम देखना चाहते हैं, फिर ईमान भी क्या रखना है? बड़ा रखना है। और इस शख्स का ईमान देख के कहता है कि मैं खुदावन तू कह ही देगा तो मेरा नौकर शिफा पा देगा। उसके कलाम में शिफा है। आज तैयार हो जाए। एक और औरत है बाइबल मुकद्दस में, जिसका जो कनानी औरत है। बाइबल मुकद्दस में उसका नाम मेंशन नहीं है, उसका नाम कहीं दिया हुआ नहीं है, लेकिन ये कहा गया कि कनानी है, और ये भी गैर मजहब से ताल्लुक रखती है। इसका ताल्लुक भी किसी गैर कौम से है, यहूदियत से नहीं है। और ये यीशु मसीह के पास आई है और आगे मेरे साथ निकाले खुदा के कलाम से मत्ती रसूल की मार्फत अंजील, मत्ती रसूल की मार्फत अंजील उसका 15वां बाब और उसकी 21वीं आयत से पढ़ते हैं। आज खुदा चाहता है कि हम डट जाए। क्या हो जाए? एक फ्राइडे आए हैं, काम नहीं हुआ तो क्या छोड़ देंगे? तब तक मांगते रहिए जब तक कि आपको मिल नहीं जाता। बाइबल मुकद्दस कहती है खुदावंद के हुजूर तब तक पुकारते रहो जब तक कि आपको जवाब न मिलता। सो तैयार हो जाए। आज खुदावंद हमारे ईमान के लेवल को बढ़ाने वाला है। जब आपका ईमान बढ़ेगा तो यीशु मसीह की रहमत आप पे जारी होगी। हालेलुया। अगर आप खुदा की नेमतों को हासिल करना चाहते हैं, अगर आप बरकतें खुदावंद की हासिल करना चाहते हैं, जो कुछ आपको खुदा की तरफ से मिलता है वो आपके ईमान के सर पे मिलता है। अगर आप रूहानी जंग में खड़े रह सकते हैं तो ईमान से रह सकते हैं। ईमान के बगैर आप मसीह के साथ एक कदम नहीं चल सकते। मेरी बात सुनें। दो लोग अगर आपस में रफाकत रखते हैं या मेल जोल रखते हैं या उठते बैठते हैं तो उनकी दोस्ती में एक क्या होता है? भरोसा होता है कि नहीं होता? भरोसे की दोस्ती होती है कि नहीं? यार उसी चीज़ पर भरोसा नहीं करते ना, दोस्ती किधर को? जिस पे भरोसा करते हैं उसी के साथ आपकी दोस्ती है। अगर आप कहें यीशु मसीह तो मेरा दोस्त है और फिर वो आपको कहता है तो मुझ पर भरोसा रखता है, आप उस पर भरोसा रखते हैं। आज आप कैसी भी कंडीशन में मैं नहीं जानता, लेकिन पाक रूह वाकिफ है। पाक रूह को पता है कि आप और मैं किन हालातों से गुजार हैं। वो हमारे मुस्तकबिल से भी वाकिफ है कि फ्यूचर में हमारे साथ क्या होगा। लेकिन याद रखें, जैसी भी सूरत हाल है, यीशु मसीह ने तूफान जब आ गया कश्ती में तो यीशु ने एक ही बात की, तुम्हारा ईमान कहाँ गया? उसने कहा तूफान आया है लेकिन ईमान नहीं जाना चाहिए। जान जाए लेकिन ईमान नहीं जाना चाहिए। यीशु मसीह पर आपका भरोसा नहीं टूटना चाहिए। यीशु मसीह पर आपका ईमान नहीं डगमगाना चाहिए। आमीन। आए लिखा हुआ है, फिर यीशु वहां से निकलकर सूर और सैदा के इलाके को रवाना हुआ और देखो एक कनानी औरत उन सरहदों से निकली और पुकार कर कहने लगी, ऐ खुदावंद इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर, एक बदरू मेरी बेटी को बहुत सताती है। मगर उसने उसे कुछ जवाब न दिया और उसके शागिर्दों ने पास आकर उससे ये अर्ज की कि इसे रुखसत कर दे, क्योंकि वो हमारे पीछे चिल्लाती है। उसने जवाब में कहा, मैं इस्राएल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी के पास नहीं भेजा गया। मगर उसने आकर उसे सजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद मेरी मदद कर। उसने जवाब में कहा, लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को डाल देना अच्छा नहीं। उसने कहा, हाँ खुदावंद, कुत्ते भी उन्हीं टुकड़ों में से खाते हैं जो उनके मालिकों की मेज से गिरते हैं। इस पर यीशु ने जवाब में उससे कहा, ऐ औरत, तेरा ईमान बहुत बड़ा है, जैसा तू चाहती है तेरे लिए वैसा हो। और उसकी बेटी ने उसी घड़ी शिफा पाई। आमीन।
ایک عورت ہے جو کنانی ہے اور غیر قوم سے یسوع مسیح کے پاس آئی ہے اور آ کر کہتی ہے خداوند ابن داؤد مجھ پر رحم کر، کیونکہ ایک بدلو میری بیٹی کو بہت ستاتی ہے۔ اور وہ بڑی امید کے ساتھ آئی ہے، بڑی آس کے ساتھ آئی ہے، اور میں بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے یسوع مسیح کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا ہو اور وہ جو سارے معجزات یسوع نے کیے ہیں ان کی خبر اس تک پہنچی ہو اور وہ بڑے اعتقاد کے ساتھ۔ ابھی تھوڑی دیر بعد پاسٹر کہہ رہے تھے کہ غیر قوم والے آتے ہیں، کیسے آتے ہیں؟ سن کے آتے ہیں کہ یسوع مسیح بڑے۔ اب یہ عورت کا بھی یہی معاملہ ہے، اس نے یسوع مسیح کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا ہوگا کہ اس نے بڑے بڑے معجزات کیے اور یہ بڑے اعتقاد کے ساتھ آئی ہے، بڑے یقین کے ساتھ آئی ہے، اور جب یسوع کے پاس آ کر اپنی فریاد اس کو سنا رہی ہے کہ ایک بدلو میری بیٹی کو بہت ستاتی ہے، اے خداوند ابن داؤد مجھ پہ رحم کر۔ کلام کہتا ہے مگر اس نے اسے کچھ جواب نہ دیا۔ ہو سکتا ہے آج بھی آپ کی دعاؤں کا جواب نہ آ رہا ہو، کسی بات کے لیے آپ کنٹینیوسلی پرے کر رہے ہیں لیکن اب تک آپ کو جواب نہیں مل رہا۔ یاد رکھیں جب ایسا ہو، کسی بات کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں اور اب تک آپ کو جواب نہ ملے، سمجھ جائیں آپ کے ایمان کی آزمائش ہے، اور اس آزمائش میں آپ نے کھڑے رہنا۔ آزمائشوں میں کیا رہنا؟ صبر کرنا ہے، یقین رکھنا ہے، لائن میں کھڑے رہنا ہے، آپ کا نمبر آئے گا۔ ہاللیلویا۔ سو تیار ہو جائیں۔ یہ اور یسوع مسیح کے پاس آئی اور بائبل کہتی ہے مگر اس نے اسے کچھ جواب نہ دیا۔ اب آپ غور سے سنیں گا، بیٹھیو بھائیو، کلام کہتا ہے مگر اس نے اسے کچھ جواب نہ دیا، کوئی جواب نہ دیا۔ اب آپ کسی حکیم یا ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اپنا مسئلہ لے کے، اپنی پرابلم لے کے اس کے پاس جاتے ہیں اور جا کے اس کو بتاتے ہیں جی یہ میرا حال ہے، ذرا مجھے چیک کرو، اور وہ ڈاکٹر سن کے آپ کو کوئی جواب ہی نہ دے، آپ کی طرف نظر ہی نہ کرے، آپ کو نظر انداز کر دے، تو آپ کیا بولیں گے؟ چھڈو جی کہیں کا ڈاکٹر ہے تو گل نہیں کہیں نہیں سننا۔ ایسے ہی کسی کے پاس امید، اب جب آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو یقین کے ساتھ جاتے ہیں نا، وہ فلانا ڈاکٹر بہت چنگا ہے، وہ تو سارے بچے کو آرام آ جائے گا، سب کو آرام آ جائے گا، یقین کے ساتھ جاتے ہیں۔ سو یہ یسوع مسیح کے پاس گئی ہے اور بڑے یقین کے ساتھ گئی ہے، لیکن کلام کہتا ہے یسوع نے اسے کچھ بھی جواب نہ دیا۔ آپ کسی کے پاس جائیں اور آپ کو جواب نہ ملے، آپ کو پتہ چلے گا کہ اس طرح سر مجھے کیا کیا جا رہا ہے، اگنور کیا جا رہا ہے، نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ لیکن یہ عورت نہیں ہے، آپ اور میں اس کی جگہ پہ ہوتے تو شاید اس بات کو برداشت نہ کرتے۔ مجھے بتائیں، ادھر دیکھیں ذرا غور سے، آپ کو کوئی نظر انداز کرے، کوئی آپ کو اگنور کرے، آپ کو کیسا لگتا ہے؟ آپ اس شخص کو دوبارہ بلائیں گے نہیں، کبھی اس سے ملیں گے نہیں، کیونکہ آپ کو وہ نظر انداز کر رہا ہے۔ یہاں یسوع مسیح نے اس عورت کو نظر انداز کیا ہے، لیکن یہ پھر بھی باز نہیں آئی، پھر بھی یہ ہمت اس نے نہیں ہاری، یہ ڈٹ گئی، اور کلام کہتا ہے یہ اس کے پیچھے چلاتی رہی، چیختی رہی، اپنی فریاد اس کے حضور اس نے جاری رکھی، اپنا رونا اس کے حضور اس نے جاری رکھا، اور یہ اس کے پیچھے پیچھے چلتی رہی۔ شگرد کہتا ہے یسوع مسیح جے تو انہوں رام نہیں دینا، یسوع مسیح جے تو انہیں کچھ نہیں کرنا کہ انہوں کم سے کم انہوں رخصت ہی کر دے، کم سے کم انہوں سیدھے لفظوں سے جواب دے دے، کم سے کم انہوں صاف صاف کہہ دے یہ پیچھے تو نہ بار بار آئے۔ اور یسوع مسیح نے کیا کہا؟ اس نے کہا اسماعیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا میں کسی کے لیے نہیں آیا۔ اب سنیں، پہلے جواب نہیں دیا، اب صاف صاف جواب دے دیا۔ اور سنو، اسی میں تھے سوچتے یار چلو ہوں تو صاف جواب مل گیا، فون کی کرنا چاہیے، کی کرنا چاہیے، توڑی جانا چاہیے، کرنا چاہیے، توڑی جانا چاہیے، کیونکہ جواب کی مل گیا صاف صاف۔ پہلا جواب کلیئر نہیں سی، لیکن ہوں کلیئر جواب ہے، میں اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا کسی کے نہیں بھیجا گیا۔ کھلے لفظوں میں کہہ دیا، کھلے لفظوں میں کھلم کھلا جواب دے دیا، لیکن پھر بھی یہ عورت باز نہیں آئی۔ کلام کیا کہتا ہے؟ مگر اس نے اسے آ کر سجدہ کیا۔ اب یسوع مسیح نے اس کو صاف جواب دے دیا ہے، لیکن یہ اس کے پیروں میں گر گئی ہے، اس کے قدموں میں گر گئی ہے۔ پتہ نہیں اس عورت کے حالات کیسے ہوں گے، ہو سکتا ہے بیچاری غریب ہو، غربت کی ماری ہو، اس کا شوہر بھی اس کے سر پہ نہ ہو، بیوہ ہو۔ ادھر کلام کو غور سے سنیں گے، ہو سکتا ہے کہ اس کے حالات کیسے ہو، مالی طور پہ کیسی ہو، بیوہ ہو، شوہر نہ ہو، اوپر سے یہ گھر میں یہ تکلیف، بیٹی بیمار ہے، بدرو گرفتہ ہے، بدرو نے جھگڑا ہوا ہے، اور وہ بدرو نے پتہ نہیں اس کے ساتھ کیسا کیسا سلوک کرتی تھی اور کیا اس پہ بیت رہی تھی وہی جانتی ہے۔ لیکن کلام کہتا ہے اس نے جواب میں کہا، سنیں، مگر اس نے آ کر اسے سجدہ کیا
اور کہا اے خداوند میری مدد کر. اب اس کی آواز میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس کی آواز میں درد ہے, تکلیف ہے, کہ یہ بیچاری دکھوں کی ماری ہے, اس کو غموں نے گھیرا ہوا ہے, لیکن یسوع مسیح کے ساتھ جواب دینے پہ بھی یہ اس کے پیروں میں گری رہی اور اپنا رونا روتی رہی اس کے قدموں میں. لیکن یسوع مسیح نے اسے کیا جواب دیا؟ دیکھیے اس نے جواب میں کہا لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دینا اچھا نہیں. پہلے یسوع نے کوئی جواب نہیں دیا, دوسری بار صاف جواب دیا, اب تیسری بار کڑک دار جواب دے دیا. کیڑا جواب؟ تھوڑی تو میرے کو برداشت نہیں ہونا, یہ ہو جانا ہے کڑک دار جواب, کڑک دار. اس نے کہا لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دینا روا نہیں. میں اور آپ ہوتے تو ہو سکتا ہوتے سیٹ چک لیتے. یار تمہیں مجھے شفا نہیں دینی تو ٹھیک ہے, لیکن یہ کیا میری ذات کو گالی دے رہا ہے, میری قوم کو, کہ ہمیں کتوں کے برابر ٹھہرا دیا. یسوع نے کہا لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دینا روا نہیں. دوسرے معنی میں یسوع کو کہہ رہا ہے کہ تم کتوں کے برابر ہو. انہیں کتے قرار دے دیا. لیکن اس بات کا کام نہیں ہے. اس نے کہا کہ خداوند کیونکہ کتے بھی انہیں ٹکڑوں میں سے کھاتے ہیں جو ان کے مالکوں کی میسی کرتے ہیں. اس نے کہا آپ خداوند مان لیا کہ ہم کتے ہیں. ایک شک کر رہی ہے ہم کتے ہیں, مان لیا کہ ہم کتے ہیں, لیکن خداوند یسوع مسیح میں نے آج شفا لے کر جا رہی ہے. اس نے کہا مان لیا ہم کتے ہیں, ایک شک کر لیا ہم کتے ہیں, لیکن ہاں خداوند کتے بھی تو انہیں ٹکڑوں میں سے کھاتے ہیں جو ان کے مالکوں کی میسی کرتے ہیں. کتے ہی صحیح, ٹکڑے ہی دے دے, لیکن آج میں ایسے نہیں جاؤں گی, آج میں شفا لے کر جاؤں گی, آج میں شفا لے کر جاؤں گی. خداوند یسوع مسیح میں بڑی جگہ سے ہو کر آئی ہوں, میں بڑے حکیموں کے پاس گئی ہوں, بڑے طبیبوں کے پاس گئی ہوں, بڑے پیروں کے پاس بھی گئی ہوں, لیکن آج میں ایسے نہیں جاؤں گی, آج میں شفا لے کر جاؤں گی. آج آپ میں سے کتنے ہی ایمان رکھ کے آئے ہیں کہ آج آپ ایسے نہیں جائیں گے, ایسے نہیں جائیں گے. خدا چاہتا ہے کہ آپ ایسے نہ جائیں. شفا آپ کا حق ہے. یہاں لکھا لڑکوں کی روٹی, شفا لڑکوں کی روٹی ہے, اور یہ آپ کا حق ہے, کیونکہ اس کے لیے, آپ کی شفا کے لیے, آپ کو بچانے کے لیے, آپ کو لعنتوں سے چھڑانے کے لیے زندہ خدا کے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح ہمارے منجی نے اپنا خون دیا ہے. آپ کی شفا کے پیچھے یسوع کا لہو ہے, آپ کی مخلصی کے پیچھے یسوع کا لہو ہے, آپ کے چھٹکارے کے پیچھے یسوع کا لہو ہے. بدروہیں آپ کے بدن کو چھوڑ کے جاتی ہیں, اس کے پیچھے یسوع کا لہو ہے. اگر لہو نہ بہایا جاتا تو آج بھی آپ ابلیس کی گرفت میں ہوتے. اس کے پیچھے لہو ہے. یہ لہو ہے جس نے آپ کی ڈیسٹینیشن کو بدل دیا ہے. یہ لہو ہے جس نے آپ کی تقدیر کو بدل دیا ہے. یہ لہو ہے جس نے آپ کی لعنت کو برکت میں بدل دیا ہے. یہ لہو ہے جس نے آپ کے لیے رہائی کے دروازے کھول دیے ہیں. یہ لہو ہے جس نے آپ کے لیے آسمان کی بادشاہی کے بہشت کے دروازے کھول دیے ہیں. اس کے پیچھے کیا ہے؟ لہو. کیا ہے؟ اس کا لہو, یسوع کا لہو. ہم گیت گاتے ہیں یسوع کا لہو میری, آپ کی شفا کے لیے یسوع نے خون بہایا ہے, اور یہ اس کی مرضی ہے. کلام کہتا ہے ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر, ذرا زور میں کہہ دوں سنیں, ہماری ہی سلامتی کے لیے بائبل کہتی ہے اس پہ کیا ہوئی ہے؟ سیاست ہوئی ہے. یہ ساری سیاست, یہ کورٹ کچہریاں 7 عدالتوں میں یسوع مسیح کو لے کر جایا گیا. میری بات کو سمجھ رہے ہیں؟ یسوع مسیح نے کتنی عدالتوں کا سامنا کیا, پینتوس پلاطوس, ہیرودیس, اور کتنی عدالتوں میں وہ گیا, کاہنوں کے پاس گیا. یہ ساری سیاست اس پہ چلائی جا رہی تھی, اس کا بھیجا جانا, یہ سارا پروسیس صرف اور صرف آپ کی سلامتی کے لیے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میرے لعنتوں میں گھرا ہوں, میں ہر طرف گھاٹے ہی گھاٹے ہیں, ہر طرف کمیاں ہی کمی ہیں, جو کام شروع کرنے جاتا ہوں وہی کام خراب ہو جاتا ہے, پتہ نہیں کون سی لعنت میرے پیچھے لگی ہوئی ہے, پتہ نہیں کون سی ابلیسی تصویریں میرے پیچھے لگی ہوئی ہیں. لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں, یسوع مسیح کے کلام میں لکھا ہوا ہے, یسوع مسیح ہماری خاطر کیا بنا؟ لعنتی بنا. بائبل کہتی ہے غلطیوں کے نام خط اس کے 30 باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہوا ہے, وہ ہماری خاطر کیا بنا؟ لعنتی بنا. صلیب کون سا نشان ہے؟ لعنت کا نشان مانا جاتا ہے. کلام کہتا ہے جو کوئی لکڑی پر لٹکایا جاتا ہے وہ لعنتی ہے. اس نشان کو لعنت کا نشان مانا جاتا تھا, لیکن یہ صلیب جو لعنتی نشان تھا, یہ میری اور آپ کی نجات بن گئی ہے.
یہ میری اور آپ کی رہائی کا مقام بن گیا ہے. آج آپ کتنی بیماریوں میں گھرے ہو, کتنی تکلیفوں میں گھرے ہو, شیطان نے آپ کو گھیرا ہو, جب آپ یسوع مسیح کی پاک صلیب کے سامنے آ جاتے ہیں, اس کے لہو کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں, تو آپ ہر ایک بندھن سے رہائی پاتے ہیں. یہ کس کی بدولت ہے؟ یسوع کے لہو کی بدولت ہے. شفا آپ کا حق ہے. خدا چاہتا ہے کہ آپ تندرستی پائیں. اے میری جان خداوند کو مبارک ہے اور اس کی کسی بھی نعمت کو فراموش نہ کر. وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے اور تجھے تمام روگوں سے شفا دیتا ہے. ہیلر کون ہے؟ آپ کا اور میرا یسوع مسیح. شافی کون ہے؟ آپ کا اور میرا یسوع مسیح. شافی ہے نا, اور وہ شافی آج یہاں ہے. ان آنکھوں سے آپ کو نظر نہیں آئے گا, لیکن ایمان کی آنکھوں سے دیکھیں تو بالکل آپ کے پاس ہے. آپ کو ہیل کرنے کے لیے آیا, آپ کے حالات بدلنے کے لیے آیا. یہاں اس عورت کی جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ عورت ڈٹ گئی. آج آپ بھی ڈٹ جائیں. جب کبھی آپ کی دعا کا فوراً جواب نہ آئے گا, پھر سے ریپیٹ کروں اس بات کو, جب کبھی فوراً سے آپ کو ہیلنگ نہ ملے یا فوراً سے آپ کی دعا نہ سنی جائے, یاد رکھیں آپ کے ایمان کی آزمائش ہے جس پہ آپ کو کھڑے رہنا, آپ کو باز نہیں آنا, آپ کو ڈٹے رہنا جب تک کہ آپ کے لیے ہو نہ جائے. آمین. پترس کو قید خانے میں ڈال دیا. ساری کلیسیا نے پیچھے یونٹی کے ساتھ بیٹھ گئی خدا کی سنی. ساری کلیسیا پترس کے پیچھے دعا کر رہی ہے اور کلام کہتا ہے وہ تب تک جھکے رہے, تب تک دعا کرتے رہے جب تک کہ پترس رہا نہیں ہو گیا. آج آپ کی دعا بھی ایسی ہونی چاہیے, تب تک جھکے رہیں جب تک کہ بگڑے کام سمجھ نہیں جائے. ہاللیلویا. ڈٹنا ہے, ہٹنا نہیں. ہاللیلویا. ایمان میں ڈٹ جائیں. خداوند سے کہے, خداوند یسوع مسیح تو نے بڑے معجزے کیے ہیں, آج تو مجھے بھی ہیل کرے گا, آج تو میرے بھی حالات بدلے گا. کلام کہتا ہے جو آنسوؤں کے ساتھ ہوتا ہے وہ خوشی سے کاٹے گا. آج آپ ہو سکتا ہے آنسوؤں کے ساتھ آئے ہو, لیکن خداوند یسوع مسیح کے نام میں اتنی قدرت ہے کہ وہ آپ کے آنسوؤں کو خوشی میں بدل دے گا. ہاللیلویا. خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو بس شکتی دیتے ہیں. آمین.